دفن میلا نہیں ہوتا، محبت کا میلی والے سے یہ جذبہ ہے، سنو لوگوں یہ جس من میں سما جائے من محلا نہیں ہوتا، محمد کے غلاموں کا کفن محلا نہیں ہوتا، ابو ایوب کا گھر ہو یا ان کے گھر کا آنگن ہو، جدھر ڈھانچی ٹھہر جائے وہ گھر میلا نہیں ہوتا، محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا، جو رکھا ہو سیاہی آئی جاتی ہے، بٹے جو نام پر ان کے وطن میں ہلا نہیں ہوتا۔